Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today we'll do King Faisal, another chapter from Metric English. Okay, so the late King Faisal of Saudi Arabia was born in 1907. Late लगाते हैं मरहूम के लिए, जो भी इंतकाल कर जाता है ना उसके लिए ये लफ्ज लगता है late. So the late King Faisal यानी मरहूम शहनशाह फैसल, बादशाह फैसल of Saudi Arabia. सऊदी अरेबिया का मतलब तो पता ही है मुल्क है. वॉज बोर्न इन 1907. वो पैदा हुए थे 1907 में. जवाद म्यूट कर लें. एंड was the second son of King Abdul Aziz ibn Saud. आप सारे लोग म्यूट कर लें अपना चैनल, अपना क्या नाम है, जूम को म्यूट कर लें. एंड was the second son, वो दूसरे बेटे थे ऑफ किंग अब्दुल अजीज इब्ने सऊद. ये जो थे ना ये फादर थे किंग अब्दुल अजीज इब्ने सऊद. इब्ने सऊद इन्हीं के नाम पर सऊदी अरेबिया है. सही है. ही रिसीव्ड रिलीजियस एजुकेशन फ्रॉम हिज मैटरनल ग्रैंडफादर शेख अब्दुल्ला बिन अब्दुल लतीफ. सही है. ही रिसीव्ड, उन्होंने हासिल की. रिसीव्ड का मतलब हासिल की. रिलीजियस एजुकेशन मतलब मजहबी तालीम. फ्रॉम हिज मैटरनल ग्रैंडफादर मतलब मदर की साइड से जो होते हैं ना वो मैटरनल होते हैं. तो मदर की यानी कि उनके नाना, मैटरनल ग्रैंडफादर. तो उनके अपने नाना से हासिल की. उनका नाम क्या था नाना का? शेख अब्दुल्ला बिन अब्दुल लतीफ. आफ्टर कंप्लीटिंग हिज एजुकेशन एट एन अर्ली एज, यानी अपनी तालीम खत्म करने के बाद इब्तिदाई उम्र में. अर्ली एज का मतलब इब्तिदाई उम्र में. फैसल स्टार्टेड टेकिंग इंटरेस्ट इन द अफेयर्स ऑफ द स्टेट. फैसल ने शुरू कर दिया. स्टार्टेड टेकिंग इंटरेस्ट मतलब उसमें दिलचस्पी लेना. टेकिंग इंटरेस्ट मतलब दिलचस्पी लेना. इंटरेस्ट कहते हैं दिलचस्पी को. इन द अफेयर्स ऑफ द स्टेट मतलब जो रियासत के उमूर थे. अफेयर का मतलब उसके काम, उसके मराहिल, उसके जो जो बड़े बड़े काम होते हैं ना स्टेट के, उसमें उन्होंने दिलचस्पी लेना शुरू कर दी. एंड हेल्प्ड हिज फादर इन गवर्निंग द कंट्री. और उन्होंने अपने वालिद की, वालिद का नाम क्या था, जो जिसके वो दूसरे बेटे थे किंग अब्दुल अजीज इब्ने सऊद की, उनकी हेल्प करना शुरू कर दी. इन गवर्निंग द कंट्री, मुल्क को चलाने के लिए. ही वॉज मेड गवर्नर ऑफ हिजाज. उनको गवर्नर बनाया गया था हिजाज का. व्हेन ही वाज ओनली 20, जब वो 20 साल के थे. later on later on he served as Saudi foreign minister. बाद में, later on कहते हैं बाद में. he served मतलब उन्होंने सर्व किया, सर्विस दी, उन्होंने काम किया as Saudi foreign minister. सऊदी फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर. visiting several countries of the world where he held important discussions and gained a great deal of experience. अच्छा, विजिटिंग सेवरल कंट्रीज मतलब बहुत सारे. सेवरल कहते हैं बहुत सारे, कंट्रीज मुल्क. सो उन्होंने बहुत सारे कंट्रीज को विजिट किया एज अ सऊदी फॉरेन मिनिस्टर. सही है. फॉरेन कहते हैं बाहर के वजीर होने के नाते. ऑफ द वर्ल्ड, बहुत से मुल्क दुनिया के उन्होंने घूमे. वेयर ही हेल्ड इंपॉर्टेंट डिस्कशन, जहां उन्होंने की काफी अहम डिस्कशंस का मतलब बातचीत. एंड गेंड, गेंड कहते हैं हासिल करने को. गेन किस चीज को कहते हैं? हासिल करने को. अ ग्रेट डील ऑफ एक्सपीरियंस. ग्रेट डील ऑफ एक्सपीरियंस कहते हैं जबरदस्त एक्सपीरियंस को. ग्रेट डील ऑफ एक्सपीरियंस मतलब शानदार एक्सपीरियंस हासिल किया उन्होंने. ही ऑल्सो, आगे क्या लिखा है, हैड द अपॉर्चुनिटी ऑफ होल्डिंग द कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस ऑफ हिज कंट्री. ये भी उनको मिला. हैड द अपॉर्चुनिटी, उनको ये मौका भी मिला. अपॉर्चुनिटी मौके को कहते हैं. ऑफ होल्डिंग द कमांड मतलब कमांड हाथ में लेने का उनको मौका मिला. ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस. आर्म्ड फोर्सेस कहते हैं जो अफवाज होती हैं मुल्क की. ऑफ हिज कंट्री मतलब उनके मुल्क की जो अफवाज है उसका कमांड संभालने का भी मौका उनको मिला. आफ्टर द डेथ ऑफ किंग अब्दुल अजीज. आफ्टर द डेथ ऑफ किंग अब्दुल अजीज यानी उनके फादर की डेथ के बाद. हिज एल्डेस्ट सन सऊद बिकेम द किंग. फैसल वॉज मेड द क्राउन प्रिंस. तो उनका जो बड़ा बेटे थे उसका नाम सऊद था, वो बन गए किंग, बादशाह. और फैसल, ये किंग फैसल जिनका चैप्टर है, वो वॉज मेड द क्राउन प्रिंस. तो इनको बना दिया क्राउन प्रिंस. क्राउन प्रिंस जो होता है ना वो प्रिंस, वो
किंग के नीचे होता है क्राउन प्रिंस, सही है। एंड प्राइम मिनिस्टर, तो क्राउन प्रिंस और प्राइम मिनिस्टर इनको ओहदा दे दिया इन 1958, सही है, 58 में। सऊदी अरेबिया वाज इन सीरियस डिफिकल्टीज एट दैट टाइम, तो सऊदी अरेबिया जो था वो बहुत शदीद मुश्किलात में था उस वक्त। फैसल यूज्ड हिज विजडम, तो किंग फैसल ने इस्तेमाल की अपनी अकल, विजडम कहते हैं अकल को, एंड इंटेलिजेंस मतलब उनकी जो शानदार कहना चाहिए ये भी अकल, और बहुत जही जहानत को, इंटेलिजेंस मतलब अपनी जहानत को इस्तेमाल किया टू ओवरकम दीज डिफिकल्टीज, इस इन मुश्किलात को ओवरकम मतलब काबू करने के लिए उन्होंने अपनी जहानत को, अपनी अकल को इस्तेमाल किया, सही है। इन 1960 में ही रिजाइंड फ्रॉम द पोस्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर, तो 60 में उन्होंने रिजाइन कर दिया। रिजाइन करने का मतलब ये होता है कि आप दस्तबरदार हो जाते हैं, आप छोड़ देते हैं खुद, सही है। तो रिजाइन कर दिया फ्रॉम द पोस्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट से, बट एक्सेप्टेड इट गेन इन 1962, एक्सेप्टेड इट अगेन इन 1962, लेकिन उन्होंने कबूल दोबारा कर ली 2 साल बाद, यानी देखिए 60 में छोड़ी, 62 यानी 2 साल बाद इन्होंने दोबारा एक्सेप्ट कर ली, मतलब कबूल कर ली। हिज एल्डर ब्रदर King Saud fell seriously ill in 1964, उनके जो बड़े भाई थे किंग साउद जो किंग बने थे, fell seriously ill, ये जुमला यूज होता है कि बीमार पड़ गए थे, seriously मतलब बहुत संजीदा तौर पर बीमार पड़ गए थे। इन 1964 के अंदर वो बीमार पड़ गए थे, सही है। And Faisal was chosen as the king by the council of ministers, जब वो बीमार हो गए तो फैसल, किंग फैसल को जो है इंतखाब कर लिया गया बादशाह के तौर पर। मिनिस्टर्स जितने भी वज़रा थे उधर, उनकी जो काउंसिल थी उन्होंने उसको किंग सेलेक्ट कर लिया। किंग फैसल वाज डिवोटेड टू इस्लाम, वो इस्लाम के पर बड़ा मतलब दिलो जान से मेहनत करते थे। डिवोटेड मतलब उसके मतलब अपनी जिंदगी में उन्होंने इस्लाम को तरजीह दी हुई थी, सही है। ही वॉज अ गुड मुस्लिम, वो एक अच्छे मुसलमान थे। एंड लेड अ सिंपल लाइफ, और उन्होंने वो गुजारते थे, लेड का मतलब गुजारना, लेड अ सिंपल लाइफ मतलब सादा जिंदगी गुजारते थे। एंड लेड अ सिंपल लाइफ मतलब सादा जिंदगी गुजारते थे। ही डिड हिज बेस्ट to see his people living according to the teachings of Islam. He did his best. ये जुमले का मतलब होता है उन्होंने अपना हर मुमकिन, हर बेहतर कोशिश की, जो भी बेस्ट उनकी कोशिश थी। He did his best यानी उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की to see his people, ताकि वो देख सकें अपने people को। live according to, live का मतलब रहना, रिहाइश जो होती है ना, live according to the teachings of Islam, कि वो रहें इस्लामी अहकामात के एन मुताबिक। अकॉर्डिंग कहते हैं मुताबिक, सही। अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ इस्लाम मतलब इस्लाम की जो तालीमात हैं उसके मुताबिक जिंदगियां गुजारें वो। ही डिड हिज बेस्ट टू सी हिज पीपल लिव अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ इस्लाम। ही possessed great qualities of leadership and proved to be an able ruler। तो उन possess करने का मतलब होता है कि रखना या उनके पास होना, सही है। तो ही possessed मतलब उनके पास थी ग्रेट क्वालिटीज, बहुत उम्दा खुसूसियात, ऑफ लीडरशिप मतलब लीड करने की। एंड प्रूव्ड उन्होंने अपने आप को साबित किया, प्रूव्ड का मतलब साबित करना, टू बी एन एबल रूलर, के वो एक काबिल हाकिम थे। रूलर हाकिम को कहते हैं। ही लव्ड हिज पीपल, उन्होंने वो बहुत मोहब्बत करते थे अपने लोगों से। एंड रूल द कंट्री वाइसली एंड जस्टली, तो वो अपने लोगों से बहुत मोहब्बत करते थे और उन्होंने रूल किया मतलब हुक्मरानी वहां की मुल्क के अंदर बहुत ही अक्लमंदी के साथ और बहुत ही इंसाफ के साथ। जस्टली कहते हैं इंसाफ के साथ, इंसाफ को कहते हैं जस्टली। अंडर हिज रूल यानी उनके दौरे हुकूमत में सऊदी अरेबिया मेड ग्रेट प्रोग्रेस इन मैनी फील्ड्स। सऊदी अरेबिया ने बहुत मेड मतलब ग्रेट प्रोग्रेस मतलब सऊदी अरेबिया में बहुत अच्छी प्रोग्रेस हासिल की, मतलब आगे बढ़े इन मैनी फील्ड्स, बहुत सी मैदानों में। He spent a lot of money on the development of his country, उन्होंने बहुत पैसा खर्च किया अपने
ملک کی ترقی و تعمیر کے لیے. ڈیولپمنٹ مطلب آگے اس کو کچھ نیا کرنے بنانے کے لیے, ڈیولپمنٹ آف ہز کنٹری, اپنے کنٹری کو دوبارہ آگے بڑھانے بنانے کے لیے. The main source of income for Saudi Arabia is mineral oil. سعودی عربیہ کی مین سورس یعنی جو خاص جو ان کا ذریعہ ہے آمدنی کا, انکم کا سعودی عربیہ کے لیے, از منرل آئل. وہ منرل آئل ہے, زمین میں سے نکلتا ہے. اینڈ ہی میڈ ایوری ایفرٹ ٹو انکریز اٹس پروڈکشن. اور انہوں نے ہر ممکن کوشش کی, ایوری ایفرٹ, انہوں نے ہر کوشش کی ٹو انکریز اٹس پروڈکشن, کہ اس کی جو پروڈکشن ہے, پروڈکشن کہتے ہیں بننا, یعنی زمین سے نکال کے اس کو صاف کرنا, تو بالآخر پیٹرول ملتا ہے ہمیں, ڈیزل ملتا ہے, آئل ملتا ہے, یہ ساری جو پروڈکٹس ملتی ہیں اس کی, اس کو پروڈکشن کہتے ہیں. پروڈکشن مطلب انڈسٹری سے صاف ستھرا کر کے نکالنا, بنا تو اللہ رہے اس کو, آئل کو, لیکن فیکٹریز کے اندر وہ صاف ہوتا ہے اللہ کے حکم سے. صحیح ہے. نیو فیکٹریز اینڈ ملز ور سیٹ اپ ان سعودی عربیہ. تو نئی فیکٹریاں اور ملز جو ہے وہ ور سیٹ اپ مطلب لگائی گئیں سعودی عربیہ کے اندر. اینڈ انڈسٹری میڈ گریٹ پروگرس. اور جو صنعت تھی, انڈسٹری صنعت کو کہتے ہیں, اس نے بہت زبردست ترقی کی. واسٹ ایریاز آف ڈیزرٹ ور اریگیٹڈ اینڈ نیو لینڈز ور براٹ انڈر کلٹیویشن. وسیع, واسٹ کہتے ہیں وسیع کو, واسٹ ایریاز مطلب بہت وسیع ایریاز جو ڈیزرٹ کے, ڈیزرٹ کہتے ہیں ریگستان جہاں مٹی مٹی پڑی ہوتی ہے, تو ریگستان کے وسیع علاقوں کو اریگیٹ مطلب کیا گیا, مطلب ان کے اوپر فصلیں لگا دی گئیں. اینڈ نیو لینڈز ور براٹ انڈر کلٹیویشن. اور نئے نئے جو لینڈ ہے اس کو استعمال کیا گیا کلٹیویشن کے لیے, مطلب پودے اگانے کے لیے, فصل اگانے کے لیے. صحیح ہے. فیصل considered education very important for the progress of his people. تو کنگ فیصل نے کنسیڈر کرنا مطلب ماننا یا اس چیز کو لینا کہ ایجوکیشن جو ہے, تعلیم جو ہے وہ بہت اہم ہے فار دا پروگرس آف ہز پیپل, ان کے لوگوں کی ترقی کے لیے. ہی اوپنڈ, اوپنڈ کا مطلب کھولنا, مینی اسکولز, بہت سارے اسکول کھولے, ویئر ایجوکیشن از فری فار آل, جہاں پر جو تعلیم تھی وہ سب کے لیے فری تھی. ہی سیٹ اپ سیورل یونیورسٹیز, انہوں نے بہت ساری یونیورسٹیز بھی سیٹ اپ کی. صحیح ہے. ویئر اسٹوڈنٹس آر ناٹ اونلی گیون فری ایجوکیشن بٹ آر آلسو ایوارڈیڈ اسٹائپنڈس ٹو میٹ ادر نیڈز ایز ویل. جہاں پر جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کو نہ صرف گیون فری ایجوکیشن, ان کو فری تعلیم دی جاتی تھی, بٹ آر آلسو ایوارڈیڈ, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو یہ بھی دیا جاتا, اسٹائپنڈ بھی دیا جاتا تھا. اسٹائپنڈ کا مطلب وظیفہ, اسٹائپنڈس, یہ بولو زور سے, اسٹائپنڈس. صحیح ہے. ٹو میٹ ادر نیڈز ایز ویل, تاکہ وہ دوسری ضروریات کو پورا کر سکیں. ہی آلسو اسپریڈ اے نیٹ ورک آف ہاسپٹلس اینڈ ڈسپینسریز آل اوور ہز واسٹ کنگڈم. ہی آلسو مطلب انہوں نے یہ بھی کیا کہ اسپریڈ مطلب پھیلانا, نیٹ ورک مطلب جال, آف ہاسپٹل مطلب انہوں نے بہت سارے ہاسپٹل کھول دیے. اینڈ ڈسپینسریز, جو چھوٹے کلینک نہیں ہوتے جہاں دوائی چھوٹا موٹا مسئلہ ہو تو بتا کے, نزلہ کھانسی بخار وغیرہ زکام وغیرہ بتا کے دوائی لے لیتے ہیں, اور ڈسپینسری بولتے ہیں اس کو. all over his vast kingdom, all over مطلب ہر طرف, his vast kingdom مطلب اپنی وسیع مملکت کے اندر. now a Bedouin living even 1,000 kilometer from the capital. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ایک بدوین ہے, بدوین بدو وہاں کے ہوتے ہیں جو احادیث کی کتابوں میں بھی بدوین کا ذکر ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی بدوین ہوتے تھے جو ریگستان میں رہتے ہیں, سادی زندگی گزارتے ہیں. living even 1,000 kilometers from the capital, جو رہ رہے ہوں. بیٹا بدو لوگ ہوتے ہیں جو ولیجرز ٹائپ کے ہوتے ہیں, سادے ہوتے ہیں, وہ شہر میں نہیں رہتے, وہ بس اپنا آف گریڈ رہتے ہیں, اپنی کوئی بجلی وجلی بھی نہیں رکھتے, وہ چھوٹی سی جھوپڑی بنا لیتے ہیں, کیمل رکھ لیتے ہیں, اونٹ بکریاں یہ وہ, اور بس جہاں پانی مل جائے اور رک جاتے ہیں, وہاں پہ کھانا وانا کھاتے ہیں, سادی زندگی گزارتے ہیں, اس کو بدوین کہتے ہیں. صحیح ہے. living ہاں, living even 1,000 kilometers from the capital. مسلمان ہوتے ہیں بیٹا, بہت اچھے مسلمان ہوتے ہیں. living even 1,000 kilometer مطلب وہ بھلے 1,000 kilometer بھی دور رہ رہا ہو نا دارالحکومت سے, دارالخلافہ سے, کیپٹل کی دارالخلافہ. will find a hospital, ان کو وہاں پہ بھی ہاسپٹل فراہم کیا, ڈسپینسری دی.
not far from where he lives, اور ایسی کہ وہ اس کے جہاں where he lives مطلب جہاں وہ رہتا ہے اس سے دور بھی نہیں, not far from where he lives. If you visit KSA, KSA ہوتا ہے Kingdom of Saudi Arabia. KSA کا کیا مطلب ہوتا ہے خدیجہ؟ اب کھولیں گے نہیں آپ. Kingdom of کیسے کا KSA کا مطلب ہوتا ہے کنگڈم, K کا مطلب ہوتا ہے کنگڈم, ایس کا مطلب ہوتا ہے سعودی, اور اے کا مطلب ہوتا ہے عربیہ. لوگ حج کے عمرہ کرنے جاتے ہیں نا, کنگڈم آف سعودی عربیہ, KSA بولتے ہیں. دا کنگڈم آف سعودی عربیہ, دیکھیں لکھا ہوا ہے آگے, K سے کنگڈم, ایس سے سعودی, اور اے سے عربیہ. You will find hundreds of پاکستانی ڈاکٹرز, آپ کو وہاں پہ سینکڑوں, ہنڈریڈز کہتے ہیں سینکڑوں کو, سینکڑوں پاکستانی ڈاکٹرز ملیں گے, نرسز ملیں گی, nurses and teachers serving their Arab brethren. تو nurses اور استاد ملیں گے, serving کا مطلب وہ خدمت کر رہے ہیں, serve کرنا, خدمت کرنا, their Arab brethren, مطلب ان کے اپنے عرب بھائیوں کی. یہ تھے کنگ فیصل, ان کی تصویر لگی ہوئی ہے, صحیح ہے, the late King Faisal. The king helped the needy and the poor and provided many facilities to the pilgrims. تو جو بادشاہ تھے کنگ فیصل, انہوں نے ہیلپ کیا, مدد کی, the needy جو ضرورت مند تھے ان کی, and the poor یعنی غریب کی, and provided مطلب فراہم کیا, دیا, many facilities بہت ساری facilities دی انہوں نے, to the pilgrims. pilgrims کس کو کہتے ہیں جواد؟ حاجیوں کو, جو حاجی نہیں جاتے, حاجی عمرے پہ جاتے ہیں نا, ان کو کیا کہتے ہیں؟ پلگرمز. کیا کہتے ہیں جواد؟ کیا کہتے ہیں؟ پلگرمز. جواد ہے کیا؟ جواد نہیں ہے کیا؟ جی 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 ہے جواد جی ہے پلگرمز, پلگرمز کس کو کہتے ہیں جواد؟ میوٹ کر لیں آپ لوگ. پلگرمز کہتے ہیں جی حاجیوں کو, جی آواز صحیح پلگرم کہتے ہیں حاجیوں کو, صحیح ہے. He had a strong wish to unite the Muslims. ان کی ایک بہت مضبوط خواہش تھی, وش کہتے ہیں خواہش کو, اسٹرانگ وش مطلب بہت ضروری خواہش تھی ان کی, بہت اہم خواہش تھی. ٹو یونائٹ کا مطلب متحد کرنا, یونائٹ کرنا, متحد کرنا, دا مسلمس آف دا ورلڈ. وہ چاہتے تھے, ہی ہیڈ اے اسٹرانگ وش ٹو یونائٹ دا مسلمس آف دا ورلڈ. ان کی ایک مضبوط بہت اہم خواہش تھی کہ وہ مسلمانوں کو متحد کر دیں. اینڈ ڈیڈ ہز بیسٹ, اور انہوں نے اپنی بہترین کوشش کی, ٹو برنگ دا مسلمس لیونگ ان دا ڈفرنٹ کنٹریز کلوزر ٹوگیدر. تو تاکہ وہ لے کر آئے مسلمانوں کو جو دیگر مختلف ملکوں میں رہ رہے ہیں, لیونگ ان ڈفرنٹ کنٹریز, مختلف ملکوں میں رہ رہے ہیں, کلوزر ٹوگیدر مطلب قریب کریں ان کو. His services in making the Muslims conscious of the need for brotherhood can never be forgotten. ان کی جو خدمات ہیں in making the Muslims مطلب مسلمانوں کو بنانے کے لیے, کیا بنانے کے لیے؟ conscious of the need for brotherhood. ان کو یہ اہمیت کا احساس, کانشیس کرنا مطلب احساس دلانا, کانشیس کرنے کا کیا مطلب ہے اسامہ؟ احساس دلانا, صحیح ہے. So his services in making the Muslims conscious of the need, need کہتے ہیں ضرورت کو, ان کو احساس دلایا ضرورت کا, for brotherhood مطلب بھائی چارہ, بھائی چارے کا جو احساس دلایا نا کہ اس کی ہمیں ضرورت ہے بھائی چارے کی, ہم ملیں پوری دنیا میں. Can never be forgotten, کہ اس کو بھلایا نہیں جا سکتا. Can never be forgotten, forgotten ہے بھلانے کو مطلب, can never مطلب کبھی نہیں بھلایا جا سکتا. It is now the duty of the Muslims, یہ ہم اب یہ مسلمانوں کی ڈیوٹی ہے, فرض ہے مسلمانوں پر, to continue his struggle for the achievement of the unity. to continue مطلب کہ جاری رکھیں, his struggle مطلب کنگ فیصل کی کوشش, struggle کہتے ہیں کوشش کو. خدیجہ کس کو کہتے ہیں struggle؟ کوشش کو. عیسیٰ struggle کس کو کہتے ہیں؟ عیسیٰ struggle, صحیح ہے. for the achievement of this unity, تو حاصل کرنے کے لیے اس اتحاد کو, یونٹی کہتے ہیں اتحاد میں, ایک ساتھ ملنے کو اتحاد کہتے ہیں, یونٹی, صحیح ہے. ہی پریکٹسڈ, انہوں نے عمل کیا, واٹ ہی پریچڈ, جو انہوں نے کہا, اینڈ اسسٹڈ دا مسلم کنٹریز آف دا ورلڈ, اور انہوں نے ساتھ دیا مسلمان ممالک کا پوری دنیا میں. مسلم کنٹریز آف دا ورلڈ مطلب دنیا کے
مسلمان ملکوں کا. He was an equal partner with Pakistan in holding the Islamic Summit Conference at Lahore in 1974. He was an equal partner کا مطلب ہوا کہ وہ برابر کے وہ تھے، پارٹنر تھے with پاکستان کے ساتھ، ان ہولڈنگ مطلب کہ وہ کروانے کے لیے اسلامک سمٹ کانفرنس ایک ہوئی تھی 1974 میں لاہور میں، تو اس کے وہ ایکول پارٹنر تھے، انہوں نے مل جل کے کروایا تھا کام. صحیح ہے. سمٹ مینار ایٹ لاہور، یہاں پہ سمٹ ہوئی تھی، وہاں ایک مینار بنایا ہوا، یہ ہے سمٹ مینار. صحیح ہے، لاہور کے اندر. King Faisal was a sincere friend and well-wisher of the people of Pakistan. King Faisal جو تھے وہ ایک سنسیئر مطلب ایک ایماندار دوست تھے، اینڈ ویل وشر مطلب وہ خیر خواہ کو کہتے ہیں. ویل وشر کس کو کہتے ہیں؟ خیر خواہ. خیر خواہ اس کو کہتے ہیں جو آپ کی خیر چاہے، جو آپ کی خیر چاہے نا، اس کو کہتے ہیں خیر خواہ. ویل وشر کس کو کہتے ہیں؟ اسامہ ویل وشر کس کو کہتے ہیں؟ خیر خواہ کو. کس کو کہتے ہیں؟ ریپیٹ کریں. خیر خواہ. خیر خواہ. ویل وشر آف دا پیپل آف پاکستان، وہ پاکستان کے لوگوں کے خیر خواہ تھے. ہی گیو جنرس خیر ہیلپ. خواہ. ہاں صحیح ہے، بند کر دیں مائک. ہی گیو جنرس ہیلپ، تو انہوں نے بہت کھلے دل سے، جنرس کہتے ہیں بہت ہی کھلے دل سے دی جانے والی چیز کو جنرس کہتے ہیں. جنرس ہیلپ مطلب بہت ہی کھلے دل سے مدد کی ٹو دس کنٹری آن سیورل اوکیزنس، مطلب پاکستان کی مدد کی سیورل اوکیزن مطلب بہت سے ٹائم پر، بہت دفعہ سیورل اوکیزنس پر بہت دفعہ انہوں نے پاکستان کی جنرسلی مطلب کھلے دل سے سخاوت کے ساتھ، جنرس کہتے ہیں سخاوت کو، ہیلپ کی. پرہیپس کہتے ہیں مے بی. No one outside Pakistan could be more unhappy than King Faisal was on the separation of East Pakistan, which is now Bangladesh. Perhaps اس چیز کو کہتے ہیں شاید. شاید نہیں ہوتا، مے بی انگلش میں بولتے ہیں، پر شاید بولتے ہیں. Perhaps کا کیا مطلب ہوا؟ شاید. ریپیٹ کریں خدیجہ. Perhaps کا کیا مطلب ہے؟ شاید. ریپیٹ کریں. عیسیٰ آپ کر دیں. Perhaps کا مطلب ہو گیا شاید. No one outside پاکستان کے، no one مطلب کوئی بھی پاکستان سے باہر could be more unhappy، اتنا زیادہ ناراض نہیں ہوا ہوگا. could be more unhappy، unhappy مطلب ہوتا ہے ناراض، happy کا مطلب ہوتا ہے خوش. then King Faisal، یعنی King Faisal سے زیادہ کوئی بھی ناراض نہیں ہوا ہوگا outside پاکستان، مطلب پاکستان کے باہر. King فہد جو تھا سعودی عربیہ میں تھا نا، تو باہر ہوگا نا ملک سے. So unhappy then King Faisal was on the separation. کس بات پر؟ on مطلب اس پر. کس پر؟ اب وہ آگے آئے گا لکھا ہوا ہے. The separation of East Pakistan which is now Bangladesh. پاکستان کے ٹکڑے ہو گئے تھے نا 1971 میں، 2 ٹکڑے ہو گئے تھے. بنگلہ دیش الگ ہو گیا تھا، ایسٹ پاکستان بولتے تھے اس کو. بنگلہ دیش الگ ہو گیا تھا. بند رکھیں، آواز بند رکھیں. He was against the state of Israel. وہ اسرائیل کی جو ریاست ہے اس کے خلاف تھے. اگینسٹ کہتے ہیں خلاف کو، اگینسٹ تھے وہ، خلاف تھے. بیکاز آف اٹس enmity towards the Arabs. کیوں تھے خلاف؟ آگے ریزن لکھا ہے. بیکاز مطلب یعنی کہ وجہ یہ تھی کہ ان کی دشمنی، enmity کہتے ہیں دشمنی، towards the Arabs یعنی اسرائیل کی دشمنی تھی عربs کے ساتھ، تو اس وجہ سے وہ ان کے خلاف تھے، اگینسٹ تھے. صحیح ہے. He strengthened مطلب مضبوط کرنا. strength ہوتا ہے مضبوطی، strengthened کہتے ہیں مضبوط کرنے کو. He strengthened the Arabs in their war against Israel. تو اسرائیل کی ایک عرب اسرائیل وار ہوئی تھی، تو اس کے اندر انہوں نے عربوں کو اور زیادہ مضبوط کیا تھا اسرائیل کے خلاف. He felt deeply grieved when Israelites set the Al-Aqsa Mosque on fire. He felt مطلب وہ بہت انہوں نے محسوس کیا، deeply grieve بہت شدید غم انہوں نے محسوس کیا. when کا مطلب جب اسرائیلائٹس نے آگ لگا دی الاقصی ماسک کے اوپر. on fire، fire کہتے ہیں آگ کو. set on fire مطلب آگ لگا دینے کو set on fire کہتے ہیں.
तो Israelites set the Al-Aqsa Mosque on fire, यानी कि उन्होंने मस्जिद अल-अक्सा को आग लगा दी थी, तो वो बहुत ज्यादा शदीद गमज़दा हुए थे. He made every possible effort to get back the Arab territories under the illegal occupation of Israel. So he made every possible, उन्होंने हर मुमकिन, possible मतलब मुमकिन कोशिश की, effort to get back, कि वो हासिल करें the Arab territories, जो अरब की ज़मीनें थी, इलाका था, territories इलाकों को कहते हैं, अंडर द इलीगल ऑक्यूपेशन, जो गैर कानूनी, ये जो वर्ड है ना इलीगल, इसको गौर से देख लें, इसका मतलब होता है गैर कानूनी. अंडर द इलीगल ऑक्यूपेशन, गैर कानूनी कब्जा जो किया हुआ था इसराइल ने. दिस ग्रेट किंग डाइड इन एन असॉल्ट बाय अ विकेड नेफ्यू ऑफ हिज ऑन 25 मार्च 1975. तो ये जो अजीम ग्रेट किंग मतलब अजीम जो बादशाह थे, इनका इंतकाल हुआ, डाइड इन एन असॉल्ट. असॉल्ट कहते हैं एक हमले के अंदर, सही है, बाय अ विकेड नेफ्यू, मतलब एक विकेड कहते हैं बुरे किसी भी शख्स को विकेड कहते हैं, तो विकेड नेफ्यू मतलब उनका जो एक बुरा भतीजा था, ऑफ हिज किंग फैसल का, ऑन 25 मार्च 1975 को उनका इंतकाल हुआ था. मुस्लिम्स ऑल ओवर द वर्ल्ड मोर्न्ड हिज डेथ. मोर्न का मतलब है कि गमजदा हो गए उनकी इंतकाल पर. द पीपल ऑफ पाकिस्तान The people of Pakistan in particular felt deep grief at this sad news. तो पाकिस्तान के लोगों ने बहुत शदीद गम महसूस किया इस इवेंट के ऊपर, इस गमज़दा खबर के ऊपर. There was not a single house in Pakistan which did not mourn his death. कोई एक वाहिद घर भी ऐसा नहीं था जहां पर उनका गम ना मनाया गया उनकी मौत का. As if an elder of the family had passed away. इस तरह, as if देखें दोबारा आ गया, as if इस तरह के जैसे फैमिली का, एल्डर ऑफ द फैमिली, एल्डर कहते हैं बड़े को, कि बड़ा कोई इंतकाल कर गया फैमिली का, सही है, इस तरह उनको हर को घर में इस तरह का मंजर था. ही लिव्ड लाइक अ सोल्जर, वो रहे एक सिपाही की तरह, एंड डाइड अ मार्टायर, और शहादत की मौत जो है वो यहाँ से गए, शहीद हुए. विद हिज डेथ, उनकी जो शहादत थी, अब हम उसको शहादत बोलेंगे, मौत नहीं बोलेंगे, क्योंकि वो शहीद हुए थे. मार्टिर लिखा है यहाँ पर. Not only Saudi Arabia but also the whole Muslim world has lost a sincere and bold leader. With his death मतलब उनकी मौत के साथ न सिर्फ सऊदी अरेबिया, not only सऊदी अरेबिया का मतलब न सिर्फ सऊदी अरेबिया, बल्कि बट का मतलब बल्कि also the whole Muslim world, पूरे जो आलम इस्लाम है, हैज लॉस्ट, उन्होंने जाया कर दिया, अ सिंसियर एंड बोल्ड लीडर, एक बहुत ही वफादार, ईमानदार, सिंसियर मतलब ईमानदार, और बोल्ड मतलब बहादुर लीडर. ही वॉज द रिलीजियस लीडर ऑफ मुस्लिम्स, वो एक मजहबी रहनुमा थे मुसलमानों के, एंड द गार्जियन ऑफ टू होली प्लेसेस, और वो रखवाले थे दो होली प्लेसेस का, ऑफ मक्का अल मुकर्रमा एंड मदीना अल मुनव्वरा. सही है, इन दो जगहों के वो गार्जियन भी थे, मतलब लुक आफ्टर करते थे, देखभाल करते थे. द मुस्लिम्स ऑफ द वर्ल्ड, जो उम्मत मुस्लिमा है, हु हैव ग्रेट लव एंड रिस्पेक्ट फॉर हिम, जो जिनके पास इनके लिए बेहद मोहब्बत और इज्जत है उनके लिए, किंग फहद के लिए, किंग फैसल के लिए, विल रिमेंबर हिम, जो उनको हमेशा याद रखेंगे, एज अ नोबल एंड पायस मुस्लिम लीडर, एक बेहतरीन और पाकीज़ा और मतलब परहेजगार मुस्लिम लीडर, मतलब मुसलमान हाकिम. एंड हिज नेम शैल लिव फॉर एवर इन देयर हार्ट्स, और उनका नाम जो है वो हमेशा जिंदा रहेगा, लिव फॉर एवर इन देयर हार्ट्स, उनके दिलों में. सही है, तो ये हो गई आपकी एक्सरसाइज. इसके सवालात व जवाबात यहाँ पे मौजूद हैं, या जवाब जरा पढ़िएगा सवालात, जी पढ़िएगा जरा, ये है क्या? सामने आपके नजर नहीं आ रही जी स्क्रीन. जी जी अभी आ गई. When was King Faisal born? सही है, ऊपर करें. ऊपर लिखा हुआ है, जी. यहाँ देखें, From अब whom यहाँ did देखें, he? यहाँ देखें कहाँ जी. क्या लिखा है, जवाब देखें सर. ये लिखा ना, वॉज बोर्न इन,
was born in 1907. 1907. اچھا یہ آدم جی کوچنگ سینٹر کی ویب سائٹ ہے, یہ رہی سامنے ویب سائٹ لکھی ہوئی ہے, صحیح ہے, اور یہاں سمری ہے, تو اس سمری کو پڑھ لیں. اگر کنگ فیصل واز اے پائس اینڈ نوبل, جب یہ وہی الفاظ ہیں جو ہم نے وہاں پڑھے ہوئے کتاب کے اندر پڑھے ہیں, تو اس ویڈیو کو ایک دفعہ دیکھ لیجیے گا پوری, تو یہ سمری بھی ہو جائے گی, سامنے لکھی ہوئی ہے, اور کوشچن اینڈ آنسر جو آپ ابھی کر رہے تھے وہ یہاں پہ مینشن ہے, صحیح ہے. وین واز کنگ فیصل بورن, فرام ویئر ڈیڈ ہی ریسیو ہز ریلیجیس ایجوکیشن, تو آنسر لکھے ہوئے. یہ آنسر اگر آپ اچھی طرح چیپٹر 2-3 دفعہ پڑھ لیں نا اور سن لیں تو آپ کو یہ آنسر کتاب میں ہی مل جائیں گے, تو یہ آنسر آپ کو کتاب میں ہی مل جائیں گے, صحیح ہے. تو یہ ہو گئے آپ کے کوشچنز اینڈ آنسرس, صحیح ہے. یہ سارے 10 سوالات ہو گئے, اور آپ کو سمری میں نے دکھا دی ہے. ایم سی کیوز وغیرہ بھی یہاں پہ موجود ہیں, یہ چیپٹر کی لسٹ ہے, اگر آپ اس کو دبائیں گے تو سارے چیپٹر آ جائیں گے انگلش کے, جون سا بھی چیپٹر آپ کو چاہیے تو یو کین پک اٹ اپ فرام ہیئر, صحیح ہے. تو آج رکھتے ہیں یہیں تک انگلش کو, اور اجازت دیں, انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم